का शहजादा शहजादा Prince of Peace Prince of Peace Prince of Peace Prince of Peace। खुदावंद यीशु के पाक जलाली और पुरफज़ल नाम में आप तमाम नाज़रीन को बहुत बहुत सलाम। मेरी तरफ से क्रिसमस के सीज़न की ढेरों खुशियाँ आपको बहुत बहुत मुबारक। जैसा कि PMI टेलीविज़न पर आप देख रहे हैं, खुसूसी नशरियात और प्रोग्राम्स जो हैं वो आप हर रोज़ देख रहे हैं और खुदावंद की ज़रूर बरकत हासिल कर रहे हैं। और आज भी हम क्रिसमस के ताल्लुक़ से, बड़े दिन के ताल्लुक़ से, यीशु मसीह की विलादत के ताल्लुक़ से बात करेंगे। और आज PMI टेलीविज़न के स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ़ फरमाया जनाब पास्टर असलम राजी साहब। पास्टर साहब वेलकम। और ना कि पादी साहब हमारे साथ हैं बल्कि हमारी बहन भी सिस्टर एलिज़ाबेथ राजी भी तशरीफ़ फरमाए। ये कपल और इनकी फैमिली मिलकर खुदावंद की बादशाही को वुसअत दे रहे हैं और इनके बच्चे और ये पूरी एक टीम की सूरत में गुजरांवाला शहर में टर्निंग पॉइंट चर्च पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म पर ये खिदमत कर रहे हैं। तो खुदा ने अपने खादम को बहुत बरकत दे रखी हैं। मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ। जी बस अब आज खुदा के कलाम में से जो हवाला है मैं चाहूँगा कि प्लीज़ वो पढ़ दें और फिर उसके बाद हम दुआ करेंगे और फिर खुदा के खातमीन के वसीला से खुदा के कलाम को सुनेंगे। आइए मुक़द्दस कलाम पर गौर करें। खुदा के मुक़द्दस कलाम में से मुक़द्दस यूहन्ना की अंजील उसका पहला बाब और हम उसकी पहली 14 आयात खुदा के मुक़द्दस कलाम में से तलावत करेंगे। जी। खुदा के कलाम में इस तरह लिखा है, इब्तदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तदा में खुदा के साथ था। सब चीज़ें उसके वसीला से पैदा हुईं और जो कुछ पैदा हुआ है उसमें से कोई चीज़ भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई। उसमें ज़िंदगी थी और वो ज़िंदगी आदमियों का नूर थी और नूर तारीकी में चमकता है और तारीकी ने उसे कबूल ना किया। एक आदमी यूहन्ना नाम मौजूद हुआ जो खुदा की तरफ से भेजा गया था। ये गवाही देने के लिए आया कि नूर की गवाही दे ताकि सब उसके वसीले से नजात पाएं। वो खुद तो नूर ना था मगर नूर की गवाही देने आया था। हकीकी नूर जो हर एक आदमी को रोशन करता है दुनिया में आने को था। वो दुनिया में था और दुनिया उसके वसीला से पैदा हुई और दुनिया ने उसे ना पहचाना। वो अपने घर आया और उसके अपनों ने उसे कबूल ना किया, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, यानी उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं। वो ना खून से, ना जिस्म की ख्वाहिश से, ना इंसान के इरादा से, बल्कि खुदा से पैदा हुए। और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से ममूर होकर हमारे दरमियान रहा और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का जलाल। खुदा के मुकद्दस कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत। आमीन। बहुत शुक्रिया पास्टर असलम राजी साहब, आपने कलाम खुदा का खूबसूरत ये पैसेज हमारे लिए पढ़ा है। तो मैं दरख्वास्त करूँगा सिस्टर एलिज़ाबेथ से कि वो दुआ में हमारी रहनुमाई फरमाए। जी सिस्टर जी। खुदाउन बुजुर्ग आसमानी खुदा, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। यस, तो जो भला खुदा है, हम तेरी तारीफ़ करते हैं आज के वक्त के लिए खुदाउन। और फिर हम PMI चैनल के लिए भी तेरे हसूर में शुक्रगुजार हैं। जिस पे खुदाउन तूने हमें अपने कलाम की बातें करने का मौका दिया। और खुदाउन हम तेरे खादिम खुदाउन पास्टर खालिद नाज के लिए भी दिल से शुक्रगुजार हैं। हम उनके सारे चैनल के लिए, सारी कोशिश काविश के लिए, सारी खिदमत के लिए हम तेरे हसूर में दुआ गो हैं। तो उनको और ज़्यादा खुदाउन अपने काम के लिए कसरत से इस्तेमाल करना और इस सारे चैनल के लिए हम तेरे हसूर से बरकत की दुआ करते हैं। इसके लिए अच्छे वसाइल और ज़राई की दुआ करते हैं। खुदाए असीम, हम जितना वक्त इस स्टूडियो में गुजारें सारा जलाल तेरे यीशु नाम को मिले। और खुदावंद हम जितनी भी बातचीत करें रूहों की निजात, बहाली और खुशहाली के लिए हो। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं यीशु मसीह के पाक नाम के वसीला से ये दुआ मांगते हैं। आमीन आमीन। बहुत शुक्रिया सिस्टर एलिज़ाबेथ जी। नाज़रीन, आज जैसा कि बड़ी खुशी और मुसर्रत का मौका है यीशु मसीह के जन्मदिन की, उसकी पैदाइश, उसकी विलादत,
اس کے ظہور کا جشن منایا جا رہا ہے. ہم شکر گزاری کرتے ہیں اس بات کے لیے. یہ سیزن ہے. بھائی صاحب میں اکثر یہ بات کرتا ہوں کہ یسوع مسیح مرکز ہے, یسوع مسیح ریزن ہے. جو سیزن دنیا میں سیلیبریٹ کیا جاتا ہے یسوع مسیح اس کا مرکز ہے. فرشتوں کا مرکز بھی یسوع تھا, ڈریوں کا مرکز, مجوسیوں کا, سب کا مرکز یسوع ہے. تو ہمارا مرکز بھی یسوع ہونا چاہیے. پس ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہو. ہماری نظریں اس پر ہونی چاہیے. ہمارا مرکز یسوع ہونا چاہیے, تو پھر ہم برکت پاتے ہیں. آج جیسا کہ پوری دنیا میں جو لوگ ہیں وہ کرسمس کی سیلیبریشنز کر رہے ہیں, تو اس سیزن کے موقع پر کیا میسج دیں گے آپ؟ پادری صاحب میں آج اپنے تمام مسیحی بہن بھائیوں کو جی خدا کے مقدس کلام میں سے جی جی جو آج حوالہ میں نے خدا کے مقدس کلام میں سے پڑھا ہے, جی بالکل, اس کی 12ویں آیت, اس کو میں دوبارہ پڑھنا چاہتا ہوں پلیز. اور اس میں اس طرح لکھا ہے, لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا, یعنی انہیں جو اس کے نام پر ایمان لاتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جتنے خداوند یسوع مسیح کو جو جس کی ولادت پر ہم ڈیروں خوشیاں مناتے ہیں, بالکل, اور نہ صرف زمین پر خوشیاں منائی جاتی ہیں بلکہ آسمان پر بھی خوشیاں منائی جاتی ہیں. تو خداوند یسوع مسیح کو خدا باپ نے اپنے اکلوتے بیٹے ہمارے نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح کو اس لیے دنیا میں بھیجا تاکہ ہم نجات پائیں. اور کلام میں لکھا ہے کہ جتنوں نے اسے قبول کیا, خداوند یسوع مسیح کو جتنے بھی لوگ قبول کرتے ہیں اور جتنوں نے قبول کیا ہے, جی بالکل, نہ صرف مسیحیوں نے بلکہ جتنے بھی دنیا یہ عالمگیر دعوت ہے, نجات کا پیغام جو ہے یہ عالمگیر دعوت ہے. تو پوری دنیا میں جتنے لوگوں نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا ہے وہ نجات کے وارث ہیں. اور جتنے خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں, خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ یسوع تو آئی اپنوں کے لیے, لیکن نجات کا پیغام پوری دنیا کے لیے. آج ہم دیکھتے ہیں کہ پوری دنیا میں کرسمس کی خوشیاں منائی جا رہی ہیں. بچے گیتوں کے ذریعہ سے, ٹیبلوز کے ذریعہ سے, اور پھر کرسمس کیرلز اور کوائرز, بڑے پروگرامز جو ہیں وہ بھائی صاحب خدا کے لوگ کر رہے ہیں ان دنوں میں. تو ڈیروں خوشیاں خدا کے لوگ منا رہے ہیں. ایک چیز بڑی خاص ہے بھائی صاحب, آپ دیکھیں کہ یہ پوری دنیا میں منایا جاتا ہے. وہ اسلامی ممالک ہوں, وہ ہندو ممالک ہوں, وہ بدھسٹ ہوں, وہ کمیونسٹ ہوں, وہ کرسچن ہوں, پوری دنیا میں یہ جشن منایا جاتا ہے. آپ دنیا کے کسی بھی ایئرپورٹ پر چلے جائیں, دنیا کے کسی کنٹری میں آپ جب داخل ہوتے ہیں تو وہاں پر آپ کو کرسمس کا جشن نظر آئے گا. بالکل زبردست. تو آپ فرما رہے تھے بڑی اچھی بات کہ جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا. جی بھائی صاحب, خدا کے مقدس کلام میں سے جس طرح سے میں بات کر رہا تھا, پہلا یوحنا اس کا 3 باب اور اس کی پہلی آیت, اس میں لکھا ہے, دیکھو باپ نے ہم سے کیسی محبت کی ہے کہ ہم خدا کے فرزند کہلائے, اور ہم ہیں بھی. دنیا ہمیں اس لیے نہیں جانتی کہ اس نے اسے بھی نہیں جانا. خدا کے مقدس کلام میں بات ہم کر رہے تھے کہ جتنے خداوند یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہیں, ایمان کی بات ہم کر رہے تھے. بالکل. تو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا نے ہم سے بڑی محبت کی ہے. اگر بھائی صاحب ہم خدا کے مقدس کلام میں سے 3 باب اور اس کی 16ویں آیت دیکھتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہے خدا نے دنیا سے ایسی محبت یوحنا 3 بالکل 16ویں بڑی مشہور آیت ہے. جی بڑی مشہور آیت ہے. خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. خدا کے کلام میں سے اگر ہم 5ویں باب کی 13ویں آیت دیکھتے ہیں تو یہاں پہ لکھا ہے, جی ضرور پڑھیں, میں نے تم کو جو خدا کے بیٹے کے نام پر ایمان لائے ہو یہ باتیں اس لیے لکھیں کہ تمہیں معلوم ہو کہ ہمیشہ کی زندگی رکھتے ہو. واہ, خدا کے مقدس کلام میں یہ بڑی خوبصورت آیت ہے جس میں ہم نے پڑھا ہے کہ ہمیشہ کی زندگی رکھتے ہو. خداوند یسوع مسیح کو قبول کرنے کے سبب سے, خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے کے سبب سے ہم ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہوتے ہیں. اور آج میں اس پرنس آف پیس پروگرام میں پادری صاحب لوگوں کو یہی بتانا چاہتا ہوں کہ ہمیں خداوند یسوع مسیح پر ایمان کے ساتھ اس کی حضوری میں آنا چاہیے, ایمان سے قبول کرنا چاہیے. خداوند یسوع مسیح آج سے 2020 سال تقریباً آئی اس لیے ہمارے لیے, دنیا کے لیے, ہم سب کے لیے, تمام نسل انسانی کے لیے اس لیے آئے ہیں
کہ وہ نجات کے وارث بن آمین. جائے, ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن جائے. Yes. اور ہمیشہ کی زندگی ہمیں خداوند یسوع مسیح پر ایمان ایمان رکھنے لانے کے سے بعد ملتی ہے. ہمیں ملتی ہے. آمین. بہت شکریہ پاسٹر اسلم رازی جو گفتگو کر رہے ہیں, اس میں بڑی خاص بات مجھے جو اچھی لگ رہی وہ یہ ہے کہ ہمارا مرکز یسوع ہے. آمین. ہم نے یسوع مسیح کو قبول کرنا ہے. ہم شکر گزاری کرتے ہیں تمام مقدس ہستیوں کے لیے, تمام پرانے عہد نامہ کی بزرگ اور مقدس ہستیوں کے لیے, اور یسوع مسیح کی تمام شاگردوں کے لیے, رسولوں کے لیے, لیکن نجات یسوع مسیح پر ایمان لانے سے ہے. بہت شکریہ پادری صاحب. ہماری بہن سسٹر الزبتھ رازی بھی آج ہمارے ساتھ ہیں, اور یہ کپل خداوند کی کنگڈم کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے, بادشاہی کو پھیلانے کے لیے شب و روز مصروف عمل ہے. گوجرانوالہ میں ان کی کلیسیا بھی ہے, اور پھر مختلف جگہوں پر جا کر یہ خداوند کی خدمت کر رہے ہیں. جس طرح آج ہم بات کر رہے ہیں یسوع مسیح ہمارا مرکز ہے, یسوع مسیح سارے سیزن کی وجہ ہے, ریزن ہے. آج کیا آپ پیغام دیں گی پرنس آف پیس میں لوگوں کو؟ آج میں اسپیشلی عورتوں کو انکرج کروں گی, اور عورتوں کے بارے میں خدا کے کلام میں سے جی کرسمس کے موقع پر میسج دوں گی. جی جی اور میں خدا کے مقدس کلام میں سے جی جی ایک حوالہ پڑھوں گی. جی ضرور. یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل, اس کا پہلا باب جی اور اس کی 39ویں آیت میں اس طرح لکھا ہے, انہی دنوں میں مریم اٹھی اور جلدی سے پہاڑی ملک میں یہودا کے ایک شہر کو گئی, اور زکریا کے گھر میں داخل ہو کر الشبہ کو سلام کیا. اور جونی الشبہ نے مریم کا سلام سنا تو ایسا ہوا کہ بچہ اس کے رحم میں اچھل پڑا, اور الشبہ روح القدس سے بھر گئی, اور بلند آواز سے پکار کر کہنے لگی کہ تو عورتوں میں مبارک, اور تیرے رحم کا پھل مبارک ہے. اور مجھ پر یہ فضل کہاں سے ہوا کہ میرے خداوند کی ماں میرے پاس آئی, کیونکہ دیکھو جونی تیرے سلام کی آواز میرے کان میں پہنچی, بچہ مارے خوشی کے میرے رحم میں اچھل پڑا. اور مبارک ہے وہ جو ایمان لائی, کیونکہ جو باتیں خداوند کی طرف سے اس سے کہیں گئی تھی وہ پوری ہوں. خدا کی مقدس کلام کے پڑھے اور سنے جانے کے وسیلہ سے ہم سب. آمین آمین. جی سسٹر. سو پادری صاحب, آج جو بات ہو رہی ہے کہ یسوع مسیح ہمارا مرکز ہے. آمین آمین. یس. اور یسوع کو ہم نے مرکز سمجھتے ہوئے, اپنی نظروں میں, اپنی آنکھوں میں سامنے رکھتے ہوئے, اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے, اپنے دل میں رکھتے ہوئے اپنی زندگی کو گزارنا. اور ہمارا زندگی کا جو مین مقصد ہے وہ یہی ہے کہ ہم اپنی زندگی سے اولین درجہ یسوع مسیح کو دیں. فرسٹ پرائورٹی ہماری لائف میں خداوند کی تو لکھا ہے کہ تو جو ایمان لائی. جی ابھی راضی صاحب بات کر رہے تھے کہ جتنے لوگوں نے یسوع مسیح پر ایمان لایا, وہ خدا کے فرزند, اس کے بیٹے اور بیٹیاں بنے, ان کو حق ملا. یقیناً جب مریم نے فرشتے کا سلام سنا, جب یہ پیغام سنا, جب اسے خوشخبری ملی, تو وہ فوری طور پہ ایمان لائی. بالکل. اس نے انکار نہیں کیا. رائٹ. اور پھر خدا کے کلام میں یہ بڑی معیوب بات تھی کہ کماری جو ہے بہت مشکل وہ بالکل اس سوسائٹی میں اس چیز کو قبول ہی نہیں کوئی کر سکتا تھا. بالکل صحیح فرما رہے ہیں, اور یہ بڑا مشکل وقت تھا بلکہ آج بھی ہمارے آج کے دور میں بھی یہ بات جو ہے یہ ہمارے لیے قابل قبول نہیں. ہاں جی. تو میں سمجھتی ہوں کہ ایک لڑکی ہو کر, ایک عورت ہو کر, ایک نازک دل اور نازک ظرف ہو کر, نازک ظرف, تو اس نے اس خوشخبری کو, بڑے میسج کو قبول کیا. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ بہت بڑی بات ہے کہ اس نے خدا کے اس خوشخبری کو, اس میسج کو قبول کیا. آج بھی ہمارے لیے ضروری ہے کہ جب ہمارے تک خوشخبری پہنچے, جب میسج ملے, تو پھر ہم فوری طور پہ اسے قبول کریں. بالکل مریم کی طرح. اور مریم نے جو خاص بات مجھے پسند آتی ہے, اس نے جلدی کی, دیر نہیں کی. تو لیکن آج جب میسج دیا جاتا ہے تو اس میں دیر ہوتی ہے, لوگ ماننے میں, قبول کرنے میں, اور پھر اس پر عمل کرنے میں بالکل تاخیر کر دیتے ہیں, دیر کر دیتے ہیں, جلدی نہیں کرتے. کئی ہیلے بہانے سامنے آتے ہیں, کچھ باتیں یاد آتی ہیں, کئی طرح سے ہم اگنور کرتے اور دیر کر دیتے ہیں. لیکن لکھا ہے کہ اس نے جلدی کی اور ایک پہاڑی ملک میں چلی گئی, اسی جگہ پہ نہیں رکی. اس نے اپنی زندگی میں خوشخبری کو لے کر کے پھر آگے سفر کرنا شروع کیا, عمل بھی کرنا شروع کیا. آج ہم جب خدا کے کلام کو سنیں تو ہمارے لیے لازم ہے کہ اس پر عمل بھی کریں. عمل کریں, سننے کی حد تک نہیں, بلکہ اس کو پریکٹیکل لیں, اسے اپنی لائف میں
पूरा करें और अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम को जलाल दें। जब हम अपनी ज़िंदगी में प्रैक्टिकल करते हैं तो तभी उसके नाम को जलाल मिलता है। वंडरफुल। आज मैं स्पेशली ये बहनों को कहूंगी कि जब वो खुशखबरी का मैसेज सुने तो वो मरियम की तरह जल्दी कबूल मरियम की तरह जल्दी करें और उस पर अमल भी करें। हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल। और मैं समझती हूँ कि उसके बाद जब यीशु मसीह ने ये सारा प्रोसेस खत्म किया और फिर जब वो 30 दिन मुर्दों में से जिंदा हुए तो पहली खुशखबरी जब उसने औरत वहां पर भी औरत को वहां पर भी औरत को दी और उसने भी देर नहीं की। उसने भी जाकर बड़ी जल्दी से खुशखबरी का प्रचार किया, मुनादी की। आज भी हमारे लिए जो मेन बात है, जो मेन मैसेज है वो ये है कि जब हमें पता चल जाए, हकीकत का जब पता चल जाए तो फिर देर करने की जरूरत नहीं, ताखीर नहीं करें, बल्कि जल्दी से उसके खुशखबरी को दूसरों तक लेकर जाएं ताकि दूसरे भी बरकत पा सकें। बहुत शुक्रिया सिस्टर एलिज़ाबेथ ने, बहुत खूबसूरत बातें की हैं। नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब जितने इस प्रोग्राम को देख रहे हैं बरकत हासिल कर रहे हैं। मरियम की बात की उन्होंने, और फिर इसी तरह मरियम मगदलीनी की बात की है यीशु मसीह के झूठने के ताल्लुक से। तो खुदावंद यीशु मसीह की तालीम और खुशखबरी सब के लिए है। उसमें मर्द भी शामिल हैं, उसमें औरतें भी शामिल हैं, उसमें ताकतवर भी शामिल हैं, उसमें कमज़ोर भी शामिल हैं। और गडरिये आप देखें कि वो एक कमज़ोर तबका था, और आज भी गडरियों को जो भेड़ बकरियां चराते हैं हम उन्हें बहुत मामूली समझते हैं। हमारी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा आम लोगों ने समझा जाता है, लेकिन यीशु मसीह की खुशखबरी आलमगीर खुशखबरी है। शुरू में पास्टर अस्लम राजी साहब ने भी ये बात कही थी कि यीशु मसीह किसी खास ग्रोह, किसी खास तबके का निजात देंदा नहीं, पूरी दुनिया का निजात देंदा है। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। आज पूरी दुनिया में क्रिसमस सीज़न की सेलिब्रेशंस हैं, जश्न मनाया जा रहा है। यीशु मसीह की विलादत का, ज़हूर का खुदा ज़ाहिर हुआ है। यीशु मसीह की सूरत में खुदा ज़ाहिर हुआ है। कलाम खुदा में लिखा है, खुदा को किसी ने कभी नहीं देखा, इकलौता बेटा जो बाप की गोद में है उसी ने ज़ाहिर किया। तो अजीज़ों, जैसा कि प्रोग्राम प्रिंस ऑफ पीस में आज हम खसूसी नशरियात है ये क्रिसमस के ताल्लुक से, बड़े दिन के ताल्लुक से, तो हमारे साथ रहिएगा। अभी हम छोटा सा ब्रेक लेंगे, मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। स्टे विद अस।